हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन साहब बोल रहे हैं? अतर हुसैन हेलो काजी। जी, हम अतर हुसैन काजी बोल रहे हैं। आप कौन बोल रहे हैं? कहाँ से बोल रहे हैं? हम मुरादाबाद के पास गांव में हैं। जी फरमाया जाए, क्या हुक्म है? आपका फोन आया था पहले। जी मैं जाबिर हुसैन सिद्दीकी बोल रहा हूँ। कहाँ से बोल रहे हैं जनाब? मैं बस्ती जिला यूपी का एक कोरदा जिला है, बस्ती, गोंडा, बस्ती, बलरामपुर, फैजाबाद, अच्छा, हाँ हाँ। बारात की, वही मेरा करीब कदा है। अच्छा, फरमा साहब, क्या हुक्म है? नहीं, हम लोग तो अर्ज करने वाले लोग हैं, मेरा कोई हुक्म नहीं होता। हम लोग छोटे लोग हैं, छोटे लोग अर्ज करते हैं। कोई बात नहीं। अल्लाह ताला जो छोटा बनता है उसको बड़ा बना देता है। बेशक बेशक। अल्लाह करम फरमाए, आपकी हाजिरी है, बहुत बड़ी बात है। आज ये नहीं, सच्चाई ये है कि हम बहुत छोटे आदमी हैं, बहुत गरीब आदमी हैं, मफलूकुल हाल हैं। तो जो गरीब होता है, छोटा होता है, वो अर्ज करता है, फरमाता वो है जो हाकिमाना सलाहियत रखता हो, जो बाहर एतबार। वैसे पाक फरमाते हैं, अल-इज्जु मंबाउल अनवार वल उज्बु मंबाउल जुल्मा। हाजिरी अनवार का खजाना है, खुद पसंदी जुल्मत का खजाना है। नहीं, अल्लाह का हजार बार फजलो एहसानो करम है कि हमारे यहाँ नफ्स अम्मारा का दूर दूर तक अमल दखल नहीं है। माशाल्लाह, तज़किया नफ्स आपने कर रखा है, माशाल्लाह, बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है। लेकिन आपकी गुफ्तगू से बड़ी खुशी मुझे हुई, बड़ी राहत मिली, अच्छा लगा। ऐसा लगा कि आपसे मुझे बात करनी चाहिए। वैसे मुरादाबाद में कहाँ दौलत कदा है आपका? मैं अभी तो इधर, हमारा मुरीद है रईस साहब सैफी, उनके घर आता रहता हूँ। कौन? रईस सैफी साहब हैं यहाँ पर। रईस सैफी? हाँ, सैफी और भी लोग हैं, मुस्तकीम साहब हैं। नहीं, वैसे किस जगह हैं आप? मैं अभी मुरादाबाद से लगा हुआ गांव है, माऊ बस्तौर। नहीं, वहाँ हसनपुर है, गजरौला है, भोजपुर है, ये सब मुरादाबाद के खास इलाके हैं। हाँ, ये करीब में ही हूँ मैं। अच्छा अच्छा संबल रोड पे है बस्तौर। अच्छा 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 अच्छा। ये मुरादाबाद से लगा हुआ, ये बस संबल रोड पे है। माशाल्लाह माशाल्लाह। वैसे हजरत आपके इसमें ग्रामी? अतर हुसैन कादरी। अरे माशाल्लाह। हम लोग तो बरकाती हैं। अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह। हसनुल उलमा से मुरीद हो गए आप? जी हसनुल उलमा से मुरीद हो? नहीं, अमीन अमीन मियाँ से। अच्छा, सैयद अमीन मिल्लत साहब। हाँ, हसन उलमा की ज़ियारत मैंने की है, कि बहुत अजीमुल जुस्सा थे वही ना, कवि हैकल थे। हाँ हाँ गोरे गोरे थे, बहुत कवि हैकल थे। हाँ, वो कभी हैकल तो नहीं थे, मीडियम ही थे। नहीं, वो बैठ नहीं पाते थे, पैर फैला के बैठते थे, बहुत सेहतमंद थे। हाँ, मैंने भी देखा है लास्ट में। जी मैंने भी देखा है उनको, महाराजा शरीफ ही मैंने देखा है उनको। हम्म। हसनुल उलमा को मैंने महाराजा शरीफ में देखा है। और अमीन मियाँ तो मेरे दोस्तों में भी हैं, नजीब मियाँ हैं, अशरफ मियाँ हैं, सब मेरे सबसे मेरे अरे मरासिम हैं। वाह, आपका तो मामला बहुत ऊंचा है फिर। सबसे मेरे अच्छे मरासिम हैं आपकी दुआओं से, तो अल्हम्दुलिल्लाह। आपके दोस्त आगरा से क्या? वो आगरा पढ़ाते थे जब? नहीं, लखनऊ में एक जगह है खदरा। हाँ, मशहूर खदरा। हाँ खदरा, पक्का पुल, मड़ियाव, हाँ हाँ। अलीगंज, पीजी हॉस्टल, वहाँ आते रहते थे। और मैं उन दिनों वहीं रहता था। सैयद अमीन मिल्लत साहब। जी। शाह बरकतुल्लाह माहवी के बहुत एहसानात हैं हिंदुस्तानी मुसलमानों पर, कि अरे उन्होंने हम साहब, लोगों के हाथ में दामने गौसे पाक अता फरमाया। अरे साहब, क्या कहना, वाह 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 वाह। और बहुत सारे बुजुर्गों के एहसानात हैं। हाँ, नहीं, ये मेरा मतलब नहीं है कि उनका है तो किसी का नहीं है, सबका है। लेकिन ये है कि हम लोगों ने तो उन्हीं का दर पहचाना है। बार काजी खान का है, बिल्कुल बिल्कुल। मैं वो हम लोगों को बचपन में पढ़ाया जाता था कि कादरियम नारे या गौसे आजम मी जन्म कादरियों में उठा, क्या ये नहीं? कादरियम नारे या गौसे आजम मी जन्म दम से शेख अहमद रजा खाकुद्द आलम भी गए। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, दम बहुत बड़ी बात है साहब। आपका तो मामला बहुत ऊंचा है, माशाल्लाह माशाल्लाह। ऊंचा नहीं है, बस ये आपकी बंदर परवरी है और गरीब नवाजी है, और कुछ नहीं है। बस ये समझ लीजिए कि सिलसिले बरकातिया, सिलसिले कादरिया का ही सदका खा करके हम लोग जिंदा हैं आज। और हमारी कोई पहचान पैगाम अता फरमाइए उम्मत के नाम, ताकि उम्मत का ये पैगाम पहुंचे और उम्मत के अंदर कुछ इस्लाह वाली बातें। उम्मत मोहम्मदिया के नाम मेरा हसीन पैगाम यही है कि प्यारे रसूल को पुकार, प्यारे नबी का नाम ले, दामन मुस्तफा। ये तो उनका शेर है, शायद बदर मिल्लत का है ना? नहीं, ये अल्लामा हशमत अली खां। अरे, उनका शेर है मौलाना हशमत अली खां। मुनाज़िर आज़म
عالم اسلام، ارے صاحب انہوں نے تو رضیت کو پھیلایا پورے ہندوستان میں. رضویت کو. اور آج ہمارا جو مسلک بریلی شریف احمد رضا خان کا مسلک فروغ پایا تو ان کی تقریروں کی وجہ سے بلکہ انہوں نے 126 مقدمات برداشت کیے، برداشت کیا. اور اس کے علاوہ رنگون تک ہندوستان کے رنگون میں بھی مقدمہ چلا ان کے خلاف. احمد رضا خان کو بلکہ کہو کہ رضیت پر احسان ہے ان کا. میں نے آپ سے کیا عرض کیا کہ آج اگر لیکن آج وہ ان کی اولاد نے وہ احسان کیا کیا جائے. بس اللہ احسان نہیں حضور آپ یہ جملہ نہ بولیں، اس لیے کہ ان کی اولاد نے اپنے والد کے نقش قدم پر چلتے ہوئے جو لوگ اعلیٰ حضرت کی تعلیمات سے ہٹے ان کو انہوں نے بازار میں ننگا کر دیا. اور کیا بات کی آپ نے، بہت اونچے درجے کی بات. لیکن یہ اس کو الٹا لے رہے ہیں یہ آج کل کے موجودہ رضوی لوگ. دیکھیے موجودہ رضویوں سے ان کو پرواہ نہیں ہے، ان کو پرواہ ہے عشق مصطفیٰ سینے سے نہ نکلنے پائے اس کی. یہ بات بہت اونچے درجے کی کری آپ نے. انہیں موجودہ رضویوں سے کوئی پرواہ نہیں. صاحب وہ تو اتنے متسلم ہے اس معاملے میں کہ جامعہ ازہر میں سر نہیں جاتے پڑھنے کے لیے. جامعہ ازہر کے علاوہ ازہری میاں کے خلاف ہو گئے. اور وہ اس لیے کہ مشاہد ملت جو سلطان المناظرین ان کو المنافقین ان کا لقب تھا. علامہ حشمت علی خان رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے سارے صاحبزادے چاہے مشاہد میاں ہوں، چاہے مسعود میاں ہوں، چاہے عسکری میاں ہوں، چاہے ادریس میاں ہوں، چاہے معصوم میاں ہوں، چاہے کیا نام ہے ان کا ناصر میاں ہوں، سارے لوگوں کی پہچان پورے ہندوستان میں الگ ہے. مسلک کے اعتبار سے، فکر کے اعتبار سے میں جو ہے سب سے زبردست ہستی وہی تھی علم کے اعتبار سے، عمل کے اعتبار مشاہد خصاب رحمۃ اللہ علیہ. میں آپ سے عرض کروں مشاہد ملت کے علم کا حال یہ تھا کہ ملا جلال، میر زاہد، ملا حسن کی زبانی عبارتیں ان کو یاد تھیں. زبانی سبحان ہو ما شان ہو لا يحد ولا يتصور لا ينتج ولا يتغیر، جو ملا حسن کی بہت اہم بحثیں ہیں. اور مرکب زبانی یاد تھی، زبانی یاد تھی ان کو. اتنے وہ ماہر معقولات و منقولات تھے. وہی تو میں کہہ رہا ہوں علم عمل کے اعتبار سے وہی تھے حضرت مولانا مشاہد. ان کے عمل کی بات اگر میں آپ سے عرض کروں تو ہند و پاک میں ان کی نظیر نہیں ملتی. گوشت کھاتے پہلے پوچھتے کہ ذبیحہ کس کا ہے. اچھا جی ذبیحہ کس کا ہے. اگر جامعہ ازہر میں جانے والا کوئی نہیں پوچھتا کہ کس نے ذبح کیا ہے. ہاں لیکن وہ جو ہے پہلے پوچھتے کہ ذبیحہ کس کا ہے. نماز آپ نے پڑھی کہ نہیں پڑھی، کوئی آتا تو پہلے جاؤ نماز کا ہی پوچھتے تھے. جی مشاہد ملت علامہ مشاہد رضا خان. کتنی بڑی بات ہے یہ، آپ پہلی بار سننے میں آئی یہ بات سمجھ آئے. یہ تو پہلی بار سنی، ورنہ آج کا پیر تو کوئی پوچھ ہی نہیں رہا کہ تو نے نماز پڑھی کہ نہیں پڑھی. اب تو مرید بنانے میں لگے ہوئے. حضور قادری صاحب میں آپ سے ساری باتیں ذمہ داری حضور مت کر، میں تو ایک نالائق قسم کا آدمی، مجھے تو جناب کہتے یہ کافی ہے. میں آپ سے ذمہ داری کے ساتھ عرض کر رہا ہوں اور ساری باتیں لکھ کر دینے کے تیار ہوں. میں ان کے تقوی کا، ان کے تسلب کا، ان کے تشدد کا عالم یہ تھا کہ اگر کوئی آتا تو بولتے یہ گوشت لائے ہو، یہ گوشت کس کا ذبیحہ ہے. آج کتنے فیصدی علماء ہیں جو پوچھتے ذبیحہ کس کا ہے. میں کہہ رہا ہوں جتنے مقرر ہیں نا آج کے زمانے میں ان کے سامنے تقریر نہیں کر پاتے. حضور پیشہ ور ہیں آج کے مقرر، نہیں ان کے سامنے بول ہی نہیں پاتے. یا تو اٹھ کے مارنے لگ جاتے ڈنڈے سے، یا ان کو دھکے دے کے ہٹا دیتے. میں آپ سے عرض کروں پیشہ ور ہیں. کون مقرر ہے جو ان کے سامنے ابھی تقریر کر سکتا ہے؟ سارے خطبہ آج کی تاریخ میں کچھ ہی مقرر ہیں جو ان کے سامنے کر سکتے تھے. بس سارے خطبہ پیشہ ور ہیں آج کی تاریخ میں. پیشہ ور صاحب وہ تو معاش کے لیے، مات کے لیے نہیں، معاش کے لیے دوڑتے ہیں. مات کے لیے نہیں، معاش کے لیے. اور وہ ایسا سنا ہے کہ 7 چیزیں سفر میں ساتھ رکھتے ہوئے سنت کی خاطر. میں آپ سے عرض کروں وہ ڈیلے رکھتے تھے، مٹی کے ڈیلے. جی خلیل برکاتی کو نانی یاد دلا دی انہوں نے علامہ مشاہد ملت نے. کون سے برکاتی کو؟ خلیل برکاتی، جو برکاتی لکھتا ہے بد مذہب ہو گیا، آخر میں مرتد ہو گیا، کافر ہو گیا. ارے وہ مفتی خلیل صاحب جو بدائی چلے گئے تھے وہ. جی وہیں تو بدائی میں تو میٹنگ ہوئی تھی، لاسٹ میٹنگ قاضی مسجد میں. قاضی مسجد میں جو تھی میٹنگ والی جس میں وہ گئے تھے، جو بد مذہب ہو گیا، بد عقیدہ ہو گیا. وہ تو وہی صحیح کہہ رہا، بجنور کے رہنے والے تھے وہ. جی بعد میں انکشاف حق کتاب لکھی ہے کیا وہ کیا. ہاں تو وہ کا سلطان مناظرین مشاہد ملت کا ہاتھ تھا اس میں. بے شک ورنہ یہ محدث کبیر اس درجے پہ تھوڑی تھے کہ جو ان سے ٹکر لے رہے تھے. اس کی کبیر صاحب محدث کبیر علامہ ضیاء المصطفیٰ کی حیثیت نہیں تھی ان کے سامنے کھڑا ہونے کی. ارے اور میں آپ سے اتنی ذمہ داری کس باتیں آپ سے عرض کر رہا ہوں، اگر مجھے میری معلومات گہری نہیں ہوتی تو میں آپ سے یہ باتیں کرنے کی ضرورت کیوں کرتا. ارے نہیں، آپ کو بہت گہری معلومات ہے. چلیے یہ بات پہلی بار معلوم ہوئی جو مشاہد ملت کے تعلق سے آپ نے بتائی.
مشاہد ملت کا میں نے نام تو سنا ہے، ان کے بارے میں معلومات بھی ہے، میں ان کے گھر بھی رک کے آیا ہوں ایک بار پیلی بھیت میں۔ مشاہد ملت بھورے خان محلہ میں علامہ حشمت علی خان کے بڑے بیٹے ہیں، ان کے گھر بھی میں ایک رات رکا ہوں۔ ان کے بڑے بیٹے جو ہیں زرتاب رضا خان صاحب ہیں، زرتاب رضا، اور ان کے چھوٹے بھائی برہان رضا خان صاحب، برہان رضا، ان لوگ میرے لیے خاص ٹھہرنے کا انتظام کرتے ہیں۔ جب یہ بچے کم عمر تھے جب میں گیا تھا، یہ لوگ جی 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 زیادہ عمر نہیں تھی ان کی، پھر بھی ٹھیک ہے، میری عمر کے ہی ہوں گے لگ بھگ۔ جب برہان میاں 20 سال پہلے میں گئے تھے کہ لکھنؤ سے ہمارے تھے جناب غیاث الدین صاحب حشمتی، اچھا ان کے والد بھی ان سے مرید تھے اور وہ بھی بچپن میں ہوگا ہوں گے۔ دراصل یہ لوگ لکھنؤ کے تھے ہی، صدیق صاحب کے گھر کے، لکھنوی بھی لکھا جاتا ہے۔ جی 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 علامہ حشمت علی خان رحمۃ اللہ علیہ کے والد کا نام تھا صدیق حسن خان، جو بتاشے والی گلی لکھنؤ کے رہنے والے تھے۔ میں بتاؤں آپ کو حقیقت، جی اگر مولانا حشمت علی صاحب نے خاندان پیلی بھیت والوں نے اتنی قربانیاں نہیں دی ہوتی نا تو آج آدھی بریلیت ختم ہو جاتی ہندوستان بھر سے، میں آپ سے عرض کر رہا ہوں دنیا بھر سے ختم ہو جاتی۔ میں آپ سے عرض کروں آج بریلی اگر مرکز ہے، لیکن یہ ان کا احسان انہوں نے نہیں مان کر کے جو ہے کہ اپنے پیروں پہ کلاڑی مار لی، اور ان کا بھی نقصان تو یہی کیا لیکن اپنا بھی کر لیا۔ بالکل بالکل بالکل۔ ارے بھائی کیا تمہیں کوئی اگر بات تھی تو آپس میں بیٹھ کے حل کرتے نا مسئلے کو۔ نہیں میں آپ سے عرض کروں اظہری میاں کو عروج پہ لانے والے کون ہیں بتاؤ؟ ہاں چٹے بٹے جو ہیں، میری تقریر ہوئی تھی بانگر مئو میں جب اظہری میاں کا اتنا عروج نہیں تھا اس زمانے میں، آج سے 20 سال پہلے۔ میں آپ سے عرض کروں تو پہلی تقریر میری ہوئی تھی 1 گھنٹے کے قریب، پھر اس کے بعد مولانا ادریس صاحب کی ہوئی، پھر اظہری میاں صاحب۔ تو اظہری میاں کی تقریر میں ادریس صاحب نعرہ کیوں لگا رہے تھے کہ بھائی ان کا مرتبہ بلند ہو جائے، مطلب یہ تھا خوب ساتھ دیا انہوں نے بھرپور۔ نہیں حشمتی برادران، حشمتی لوگوں نے اظہری میاں کو چوتھے آسمان اس لیے پہنچایا کہ ہمارے اعلیٰ حضرت قبیلے کے ہیں۔ یہ بتائیے کتنی قربانیاں دی صاحب، رات دن قبیلہ نہیں، رات دن سمجھ لو ایک کر دیا ایک طرح۔ اظہری میاں کا قبیلہ اعلیٰ حضرت کا قبیلہ ہے، اسی لیے پیلی بھیت والوں نے آنکھ بند کر کے ان کی تقلید کی، دل و جان سے وہ پھیلایا۔ اور لیکن جب وہ خانہ کعبہ پہ جو غلہ چڑھایا جا رہا تھا اس میں ہر طبقے کے لوگ تھے، تو پیلی بھیت والوں نے کہا آپ کیوں گئے؟ تب مطلب کیا بات کی آپ نے، بہت اونچے درجے کی بات کی آپ نے۔ آپ کیوں گئے صلح کے دنوں کے بیچ میں؟ جیسے آپ کے مشاہدے میں پوچھتے تھے گوشت کہاں سے آیا، تو انہیں پوچھنے تھا جب بلایا تھا غسل کعبہ دینے کہ مجھے کون بلا رہا ہے اور میں کہاں ٹھہروں گا، میرا کھانا پینا کہاں ہوگا، میں اپنا پیسہ الگ کچھ بھی، اور یہ کہتے میرا امام نماز پڑھائے گا جب میں آؤں گا، تو امام بھی ان کا بن جاتا کوئی نہ کوئی 2-4 ٹائم کے لیے۔ بالکل میں نے تو مشاہد ملت کا بہت زمانہ دیکھا ہے، میرے علاقے میں آتے تھے وہ، اور باقاعدہ وہ نہ ہر امام کی نماز نہیں پڑھتے تھے، ہر آدمی کا ذبیحہ نہیں کھاتے تھے۔ غسل کعبہ دینے گئے تھے تو کچھ پابندی لگاتے تو مانتے کہ نہیں؟ وہاں کی گورنمنٹ جب انہیں بلائی رہی تھی تو مانتی بھی گورنمنٹ پابندی؟ جی یہ کہتے بھائی میرا امام نماز پڑھا گا یہاں پر جب تک میں رہوں گا 4-5 دن اور میں آؤں گا۔ کیا خیال ہے صاحب؟ اظہری میاں کے خلاف یہ لوگ پیلی بھیت والے کیوں ہوئے؟ وہی جو خانہ کعبہ کا غلاف ایسا تو ہو نہیں سکتا جا کے ڈائریکٹ آدمی خانے کعبہ میں چلے جائے، ایسا کیسے ہوگا صاحب؟ جی تو یہ لوگ کہتے ہیں، میری ایک بار محدث کبیر سے بات ہوئی تو کہنا نہ بات کی نہ مسافہ نہ معانقہ کچھ نہیں، ایسے کیسے ہو جائے گا؟ ایسے کیسے ہوگا؟ ڈائریکٹ آدمی ہوائی جہاز سے ہوتے سیدھے خانے کعبہ پہ جائے، ایسا کیسے ہوگا صاحب؟ ایسا کچھ نہیں وہاں کی حکومت کے بغیر کیسے آپ جا سکتے ہو یہ بتائیں؟ وہ سب فریب محض ہے۔ ارے صاحب اترو گے تو وہاں کی حکومت کے لوگ لینے جائیں گے، پھر اپنے آفس میں لائیں گے، دعا سلام ہوگا، کھانا پینا ہوگا، ہوٹل میں ٹھہرائیں گے، ذبیحہ اپنا کھلائیں گے۔ ارے کیسے ایسے؟ یہ بتائیے، لوگ تو اپنی طرف سے جو چاہے من چاہے بول دیتے ہیں، پبلک کو گھما دیتے ہیں اور یہ سمجھتے ہوں گے کہ پبلک بیوقوف ہے۔ ایسے بیوقوف نہیں بن سکتی پبلک، کوئی بیوقوف نہیں ہے آج کے دور میں۔ آج کے زمانے میں سب گوگل سے نکال کے بھی دیکھ لیتے ہیں، بڑے بڑے چالاک لوگ پڑے ہوئے ہیں۔ بالکل ابھی میں نے ہمارے مرید ہوئے تھے یہیں پر اسی گاؤں میں، تو میں نمبر دیے تو اس نے ایک دم گوگل سے نکال کے بتا دیا کہ اسلام سے آپ کا نمبر۔ ارے میں نے سوچا کہ یار یہ تو اتنے چالاک لوگ ہیں کہ ذرا سی میں گوگل سے نکال کے دیکھا کہ نمبر کتنا ہے۔ چلیے آپ سے بات کر کے بڑی خوشی ہوئی، دل باغ باغ ہو گیا۔ تو آپ ماشاءاللہ بہت اچھے ہو۔ بستی میں وہ رہتے تھے مشہور بھیا صاحب؟ جی مشہور بھیا صاحب بستی کے ادھر ہی تو رہتے تھے؟ نہیں، گونڈا میں ایک تحصیل تھی اترولہ، وہاں رہتے تھے۔ وہ تو مجذوب تھے، مجذوب ٹائپ قلندرانہ کیفیت تھی۔ قلندران تھے، ان کے گھر میں مشاہد بھیا کے بعد ان کا ہی نمبر تھا۔ بالکل عقیدے کے معاملے میں کوئی سمجھوتا نہیں کسی سے، قلندرانہ کیفیت تھی۔ اور دوسری ضروری بڑی بات یہ تھی کہ سب سے مسکرا کے ملتے،
अरे क्या बात है साहब, वो हाफिज मिल्लत के खास शागिर्दों में थे, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। बल्कि हाफिज मिल्लत उन पर नाश करते थे शायद, क्या मालूम, उन्होंने मदनी मियां साहब पे और इन पर ही तो नाश किया है किसी मामले में। उनकी खबर बनेगी डोकम में बनाएगी सिद्धार्थनगर में। नहीं, शायद 2 लोगों पे हाफिज मिल्लत शायद बताया था, एक मदनी मियां साहब और एक इनके मशहूद भैया साहब, ये 2 खास शागिर्द थे उनके। जी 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 जी। शागिर्द तो बहुत थे, लेकिन ये 2 के बारे में कुछ कहा हुआ उन्होंने। ये सबसे बड़ी बात ये थी कि माहिर माकुलात थे ये। अच्छा, दूसरी बात यह है कि आपने जैसे बताया कि ये खानदान भी जितने भी अजहरी जा रहे हैं, खानदान आला हज़रत से भी जा रहा है, और ये रामपुर के भी कोई एक साहब गए अजहरी बनने के आए, रामपुर के मौलवी हैं, एक बड़े मौलवी हैं, वो भी मशहूर हैं। तो ये कभी ये नहीं कहा कि जामिया अज़हर में हमने जाकर नमाज नहीं पढ़ी, या पढ़ी तो किसके पीछे पढ़ी, आज तक इन्होंने बायोग्राफी नहीं बताई। इतना इनके दिलों में डर है इस बात का। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अरे खुल के बताओ ना, रामपुर से जो अज़हरी बन के आए हैं जामिया इस्लामिया में हो, ये और जो बरेली से अज़हरी बन के आओ, तुम खुल के बताओ कि अतहर हुसैन काजी तुमसे सवाल कर रहा है कि तुमने वह नमाज पढ़ी कि नहीं पढ़ी, और पढ़ी तो नाम बताओ, उस इमाम का बायोग्राफी बताओ। क्या ख्याल है साहब? बिल्कुल सुभान अल्लाह। वो सुलह कुली था कि कौन से मसलक से था, आजाद ख्याल था, क्या था? ऐसा तो हो ही नहीं सकता जामिया अज़हर में कोई कट्टर सुन्नी हो। कट्टर सुन्नी तो एक इमाम नहीं मिलेगा वहाँ पर साहब। वहाँ तो सुलह कुल्लियत का गलबा है। अरे मुकम्मल, वहाँ सब हुसामुल हरमैन को मानते ही नहीं है साहब, वहाँ पर सबको वो मुसलमान मान के नमाज पढ़ाते हैं। जितने भी इमाम है, इमाम हरम को मोमिन मानते हैं, वहाँ के जितने भी लोग हैं सबके ताल्लुकात हैं अरब वालों से खास तौर से साहब। क्या ख्याल है साहब? बिल्कुल बिल्कुल मजा फरमाया आपने। तो ये लोग इसलिए नहीं बताते हैं कि सोचते हैं कि हमारी पोल और खुल जाएगी, अगर हमने कुछ गलत बता दिया तो ये बात मीडिया के जरिए जामिया अज़हर चली गई तो वहाँ से फिर रिपोर्ट वो आ जाएगा, जवाब आ जाएगा, तो हमारी और पोल खुल जाएगी। हुजूर मैं आपसे अर्ज करूं, क्या करूं, मैं नालायक आदमी, मुझे तो मैं आपसे अर्ज करूं, पीलीभीत वालों ने जो आलम उठाया है अज़हरी मियाँ के खिलाफ, अपनी जगह पे वो लोग हक बजानिब हैं। खैर वो अब इतना ज्यादा नहीं उठाना था जिससे बिगाड़ उम्मत में पैदा। हाँ तशद्दुद से काम ले लिया। कुरान में बोले फितनत अशद्द मिन क़त्ल, तशद्दुद से काम ले लिया। वो इतना ज्यादा उठाने से उनका ही नुकसान हो गया, इनका ही हो गया, ज्यादा ले लिया। हाँ, अब ये है कि वो जो उन्होंने ये उस मामले में उठाया कि मुझे हजरत एक पीर साहब ने कहा था ना, मुझे हजरत अली के जुब्बे पर नाज नहीं है, वो मुझे तो अज़हरी मियाँ पे नाज है, दयाल मुस्तफा साहब पर नाज है। इस बारे में बताते तो जरा ठीक रहता है कि भाई ये नाज जाहिर करना कि इन पर तो नाज है और हजरत अली के जुब्बे पर नाज नहीं, इसका क्या मतलब हुआ? और करबला वालों को ये बताना कि वो बरेलवी थे। अरे भाई बरेलवी देवबंदी है, ये हिंदुस्तान की बात है। तुम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को लफ्ज बोलोगे तो कोई मुसलमान बर्दाश्त नहीं करेगा। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि वो तो इमाम हुसैन तो न शाफी थे, न मालिकी थे, न हम्बली थे, जब कोई मसलक ही नहीं था। वो तो बाद की पैदावार है सब ना, ये सब बाद की पैदावार है। और इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम वो भी किसी मसलक से ताल्लुक नहीं रखेंगे, डायरेक्ट इस्लाम की तबलीग करेंगे। इमाम आपसे बात करके दिल बाग बाग हो गया। ठीक है साहब, मैं इंशाल्लाह पैगाम पहुंचा दूंगा। ठीक है, ये जो है नंबर आपका किस नाम से लिखना? अतहर हुसैन काजी अजमेरी के नाम से आप फिट कर लें। तो अजमेर शरीफ में आपका दौलत है? तो मैं ख्वाजा अजमेरी निस्बत लगाता हूँ बस। नहीं, रहने वाले कहाँ के हैं? रहने वाला सिरोंज जिला विदिशा मध्य प्रदेश का। मध्य प्रदेश में कहाँ? भोपाल से 110 किलोमीटर सिरोंज एक जगह है, वहाँ का हूँ। भोपाल खंडवा मनमाड़ के पास? नहीं, खंडवा तो बहुत दूर है। मनमाड़? खंडवा नहीं, खंडवा मनमाड़ बहुत आगे। हमारा भोपाल से 110 किलोमीटर। इंदौर भोपाल, जहाँ पर देवबंद वालों का गढ़ है ना भोपाल, हाँ, वहीं से हमारे 110 किलोमीटर है। चलिए माशाल्लाह माशाल्लाह। ठीक है साहब, बड़ी खुशी है, इंशाल्लाह मैं आपका पैगाम पहुँचा दूंगा। ठीक है ना? जरूर जरूर जरूर। ठीक है, इजाजत है ना? जी, फी अमानिल्लाह, खुदा हाफिज।